نمائندے ہیں، انہوں نے بہت شارٹ نوٹس پہ بڑی تعداد میں ہمارے پاس آئے ہیں اس کو کام کریں، یعنی اس کا کام پریونٹیو بھی ہے لوگوں جو جا رہے ہیں ہاسپٹلز میں، اور ہمارا لوگو آپ لوگوں کو پتا ہے کہ معیاری وقتوں میں کیا انیشیٹیوز ہیں اور اس سے کیسے بہتری آئے گی ایک ملاوٹ فری خوراک مہیا کرنے کا جو ہمارا مشن ہے، ٹاسک ہے جو گورنمنٹ نے ہمیں دیا ہے، اس پر ملاوٹ سے پاک خوراک اپنی عوام کو دیں۔ اور اسی سلسلے میں آج جو 12 دنوں سے تقریباً جو ایک کیمپین، کچھ ٹاکنگ پوائنٹس کے حوالے سے تاکہ کچھ فگرز بھی آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں، اور اس کے بعد نیکسٹ کریجی۔ اچھا، اس کا جو پریزنٹیشن ہے اس کے کچھ پارٹس ہیں، ہم آپ کو تھوڑی سی انٹروڈکشن دیں گے، پھر ہم اسے سے وہ آپ کو بتائیں گے، اور آگے جا کے ہم نے کیا کرنا ہے وہ بتائیں۔ ایکچولی فوڈ سیفٹی اینڈ حلال فوڈ اتھارٹی ہے، تو ہمارے 2 مینڈیٹ ہیں، ایک تو ڈیٹ کرنا ہے اور دوسرا حلال فوڈ انشور کرنا ہے، اور ہم اپنے پاورز جو ہیں وہ اس کو کم کریں، یعنی اس کا کام پریونٹیو بھی ہے لوگوں جو جا رہے ہیں ہاسپٹلز میں، اور ہمارا لوگو آپ لوگوں کو پتا ہے کہ معیاری وقتوں میں کیا انیشیٹیوز ہیں اور اس سے کیسے بہتری آئے گی ایک ملاوٹ فری خوراک مہیا کرنے کا جو ہمارا مشن ہے، ٹاسک ہے جو گورنمنٹ نے ہمیں دیا ہے، اس پر ملاوٹ سے پاک خوراک اپنی عوام کو دیں۔ اور اسی سلسلے میں آج جو 12 دنوں سے تقریباً جو ایک کیمپین، کچھ ٹاکنگ پوائنٹس کے حوالے سے تاکہ کچھ فگرز بھی آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں، اور اس کے بعد نیکسٹ کریجی۔ اچھا، اس کا جو پریزنٹیشن ہے اس کے کچھ پارٹس ہیں، ہم آپ کو تھوڑی سی انٹروڈکشن دیں گے، پھر ہم اسے سے وہ آپ کو بتائیں گے، اور آگے جا کے ہم نے کیا کرنا ہے وہ بتائیں۔ ایکچولی فوڈ سیفٹی اینڈ حلال فوڈ اتھارٹی ہے، تو ہمارے 2 مینڈیٹ ہیں، ایک تو ڈیٹ کرنا ہے اور دوسرا حلال فوڈ انشور کرنا ہے، اور ہم اپنے پاورز جو ہیں